अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज आपके सामने कुछ बड़ी अहम चीज़ें रखनी हैं। इमरान खान के ख़िलाफ़ क्योंकि सारे हरबे नाकाम हो गए हैं तो एक हरबे को दोबारा से पॉलिश करके चमकाया जा रहा है, इसलिए तमाम मामलात को क्लियर करना बड़ा ज़रूरी है। आपके सामने वो सबूत मैं सामने रखूँगा जिससे कंपनी का आखिरी बयानिया भी तबाह बर्बाद हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपको दो तीन चीज़ें दिखाना चाहता हूँ जो ज़िमनी चीज़ें हैं, जिनसे आपको समझ आएगी कि इस मुल्क का निज़ाम चलाने वालों की दिमागी सूरत हाल क्या है। एक और फार्म 47 भी खुल गया है, इससे भी आपको आगाह करता हूँ। लेकिन ये ज़रा लोगों का जमे गफ़ीर देखें, ये भी देखें आप। ये लोग महारंग बलोच को वेलकम कर रहे हैं, बलूचिस्तान यकजहती को भी वेलकम कर रहे हैं, जिनको कंपनी की जानिब से दहशतगर्द कहा गया है, मुल्क दुश्मन कहा गया है। लोग इस तरह उनका वेलकम कर रहे हैं। मेरा यहाँ कंपनी से एक सवाल है, अगर ये आप ही के एजेंट नहीं हैं, अगर ये आप ही के फ्रंटमैन नहीं हैं और आप कोई और चाल नहीं चल रहे, तो मेरा आपसे सवाल है कि नई हुकूमत बनी है, उसमें पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग है, बाकी सभी जमातें भी शामिल हैं, बाप वगैरह। मेरा आपसे ये सवाल है कि अभी इलेक्शन हुए, अभी हुकूमत बनी है, अवाम सड़कों पर क्यों है? ऐसे सूबे में जहां 76 साल से हमेशा आप हुकूमत करते हैं या अपनी मर्जी की कठपुतलियों को बिठा के हुकूमत करते हैं, लेकिन करते आप ही हैं, तो क्या वजह है? लोग आपके खिलाफ क्यों निकल रहे हैं? हुकूमत के खिलाफ क्यों हैं? आपके खिलाफ क्यों बातें कर रहे हैं? इसका आपके पास अगर कोई जवाब है तो ज़रूर दें। नाज़रीन इकराम, पिछले 76 सालों में कभी भी बलूचिस्तान में कंपनी ने अवामी हिमायत याफ्ता और अवाम के चोज़न नुमाइंदों को हुकूमत नहीं करने दी। मेरा कंपनी से सवाल है कि इस टाइम इमरान खान की मकबूलियत ऐसी है कि अभी इस इलेक्शन में हम देख चुके हैं, पंजाब में 2/3 अक्सरियत, खैबर पख्तूनख्वा में 3/4 अक्सरियत, विफाक में 2/3 अक्सरियत, सिंध में भी बहुत बड़ी तादाद में सीटें चोरी की गई हैं और बलूचिस्तान में भी बड़ी तादाद में सीटें चोरी की गई हैं PTI की। लेकिन जो सिचुएशन अब बन चुकी है, मैं ये बात वसूख से कह सकता हूं कि शफाफ इलेक्शन हो तो इमरान खान के नीचे PTI चारों सूबों में हुकूमत बनाने की पोजीशन में है और विफाक में भी हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। तो मेरा सवाल है कंपनी से फिर कि एक तरफ आप कहते हैं कि लोग गद्दारों के लिए निकल रहे हैं, मैं कोई कमेंट नहीं करता इस पर, लेकिन मैं बलोच लोगों के साथ खड़ा हूं जो आपने उनका इत्तिसाल किया इन 76 सालों में, उनकी हर डिमांड जायज़ है। लेकिन मेरा सवाल वहीं पर है कि एक वाहिद जमात जो तमाम मुल्क को जोड़ सकती है, हर जगह हुकूमत बना सकती है, पूरे मुल्क में हारमनी क्रिएट कर सकती है, आप क्यों उसके दुश्मन बने बैठे हैं? क्यों उसका रास्ता रोक रहे हैं? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसके जवाब कंपनी सरकार को देने पड़ेंगे। क्या आपके मफादात इस मुल्क से बड़े हो गए हैं? क्या आप हमें ये कहेंगे कि पाकिस्तान के 2200 अरब या 3000 अरब के बजट में आपकी इतनी बड़ी फौज के खर्चे पूरे नहीं होते तो हमें स्मगलिंग करनी पड़ेगी, पेट्रोल वहाँ से लाना पड़ेगा, मादनियात निकालनी पड़ती है? ये इनफ एक्सक्यूज़ नहीं है। अब जब लोग कहते हैं कि हमने एक वफाकी पार्टी को वोट देना है, आपको भी वो कबूल नहीं है। आप चाहते क्या हैं? क्यों मुल्क को तकसीम रखना चाहते हैं? इस पर ज़रूर बात करें। अब मैं कंपनी की तसल्ली के लिए एक और चीज़ कहना चाहता हूं, क्योंकि बार बार एक ही चीज सामने आ रही है कि कंपनी डरी हुई है इमरान खान से कि अगर इमरान खान आएगा तो हमें छोड़ेगा नहीं। नाज़रीन इकराम, फजलुर रहमान खैबर पख्तूनख्वा में कन्वेंशन करने जा रहे हैं, जलसे भी कर रहे हैं, कन्वेंशन भी कर रहे हैं, रैलियां भी कर रहे हैं। क्या आपको पता है कि इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का सरबराह अली अमीन गंडापुर डायरेक्टली फजलुर रहमान का इलेक्टोरल एनिमी है? इसके बावजूद फजलुर रहमान को पूरी आज़ादी है खैबर पख्तूनख्वा में वो जलसे करें, कन्वेंशन करें, जुलूस करें, कोई पर्चे नहीं होते दहशत गर्दी के या इंतशार फैलाने के। तो इमरान खान इस तरह की शफाफ पॉलिटिक्स पे यकीन रखते हैं, वरना फजलुर रहमान तो इमरान खान को यहूदी एजेंट कहते हैं। अब इमरान खान की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत को तकरीबन 10 साल से ज़्यादा हो गए हैं। फजलुर रहमान को ना कभी किसी ने जलसे से रोका, ना किसी रैली से रोका, ना उनको प्रोसिक्यूट किया गया, ना उनके लोगों को गायब किया गया। तो ये हैं इमरान खान के उसूलों पर मबनी पॉलिटिक्स जो आपको नज़र आ रही है। जबकि इसके मुकाबले में पंजाब देख लें, सिंध देख लें, बलूचिस्तान देख लें, एक रैली करने की इजाज़त नहीं देते और पुलिस चढ़ दौड़ती है, औरतों को उठा लेते हैं, बच्चों और बुजुर्गों को उठा लेते हैं। तो फ़र्क ज़ाहिर है। इसलिए कंपनी अपना खौफ का बुत तोड़ दे,
اور یقین کرے کہ عمران خان ایسی پولیٹکس پہ یقین رکھتا ہے جہاں سب کو مواقع ملیں گے، اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان کے خلاف بیانیہ بنانے والے جو ٹاؤٹس ہیں، جو پچھلے 2.5-3 سال سے کچھ زیادہ ہی استعمال ہوئے ہیں، انہوں نے ایک میٹنگ کیا کسی جگہ اور انہوں نے اپنے مالکوں سے پوچھا ہے کہ ہمارا کیا بنے گا۔ خبریں آ رہی ہیں کہ کچھ معاملات بہتری کی طرف جانے لگے ہیں، تو ہمارا کیا بنے گا؟ عمران خان تو ہمیں چھوڑے گا نہیں، آپ لوگ ڈرے بیٹھے ہیں تو ہمارا کیا ہوگا؟ ہم تو کسی کھیت کی مولی نہیں ہیں۔ تو میں انہیں بھی بتانا چاہتا ہوں، ان سارے ٹاؤٹوں کو، جہاں آپ سوال پوچھ کے آئے ہیں، جو بھی جواب ملا وہ اپنی جگہ۔ عمران خان اپنے بڑے مقصد پر نظر رکھنے والا بندہ ہے۔ اس کا مقصد ہے پاکستان کو اسلامی فلاحی ریاست بنانا، جہاں تک رول آف لا ہوگا۔ یقین مانے کہ یہ جو گندی نالی کے کیڑے ہیں ٹاؤٹ چھوٹے موٹے، ان کی طرف عمران خان نے نظر بھی نہیں ڈالنی۔ یہ یاد رکھیے گا، کوئی حیثیت اور اہمیت آپ کی نہیں ہے۔ عمران خان کا مقصد بہت بڑا ہے، وہ اپنے مقصد کی طرف دیکھ رہا ہے۔ یہ جو کمپنی سرکار کے لوگوں کو ڈر پڑا ہوا ہے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں عمران خان کے مقصد کی طرف جو چیز اسے لے کر جائے گی وہ صرف وہی کرے گا، بدلہ لینے کی طرف عمران خان جانے والا نہیں ہے۔ یہ بات بھی میں کلیئر کرنا ضروری تھا، کیونکہ ٹاؤٹ اس ملاقات سے واپس آ کے پھر دھمکیاں دینا شروع ہو گئے ہیں کہ عمران خان کو تو نہیں معاف کیا جائے گا، عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا، باقی سب کو چھوڑ بھی دیا گیا تو عمران خان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ اب تو عمران خان نے اعتراف جرم کر لیا ہے کہ میں نے کہا تھا جی ایچ کیو کے باہر جاؤ۔ کوئی پٹرول بم کی کہانیاں ڈالی جا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے اعتراف کر لیا ہے، ثبوت موجود ہیں۔ تو ڈرایا جا رہا ہے کہ کسی طرح سے عمران خان ٹوٹ جائے۔ عمران خان نے اسی کا جواب دیا ہے آج 2 ٹوک۔ عمران خان نے کہا کہ میری مذاکرات کی خواہش کو میری کمزوری نہ سمجھا جائے، میرے لیے میرا ملک سب سے آگے ہے، میں اس کی خاطر بات کر رہا تھا کہ ہم بیٹھ جائیں۔ ایسے موقع پر جب عمران خان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، عمران خان آگے سے کہتا ہے جو کرنا ہے کر لو۔ اب محمود خان اچکزئی نے بڑی ہی عجیب و غریب بات کی ہے، لیکن پی ٹی آئی کے لوگ ساتھ ان کے کھڑے تھے۔ انہوں نے کہا کہ نیشنل گورنمنٹ ایک بنا دیں 2-3 مہینے کے لیے، یہ جتنے بھی ٹائم کے لیے، اور نیشنل گورنمنٹ کا سربراہ شاہد خاقان عباسی کو بنا دیں جس پر کسی کو اعتراض نہیں ہوگا، اور جو ریفارم کرنے ہیں، مطلب الیکشن کیسے کروانے ہیں وغیرہ، وہ کر کے اس کے بعد شفاف الیکشن کروا لیے جائیں ملک میں۔ دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ فوج سے اگر مذاکرات ہوں گے تو صرف اس بات پر ہوں گے کہ ان کو آنریبل ایگزٹ کیسے دینا ہے، سیف ایگزٹ کیسے دینا ہے، ایک باعزت سرنڈر کرنے کا موقع انہیں کیسے دینا ہے، بس یہ بات ہوگی۔ اس کے علاوہ فوج سے کسی قسم کی بات نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ یہ حکومت گرا دیں، یہ بنا دیں۔ پی ٹی آئی کے لوگ جو ساتھ کھڑے تھے وہ اس پر بالکل خاموش رہے۔ تو میں سوچ رہا ہوں کہ کیا واقعی کچھ ایسا سوچا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان کا بھی ایک بیان سامنے آیا تھا کہ اگر ایسی ہی کیئر ٹیکر حکومت بنائی گئی جیسے پچھلے بار بنائی گئی تھی، یہی الیکشن کمیشن ہوا، یہی قاضی ہوا، تو میں الیکشن قبول نہیں کروں گا۔ یہ عمران خان نے دوبارہ کہہ دیا۔ مطلب کیا عمران خان نے بھی کہا ہے کہ کوئی ایسی واقعی غیر جانبدار کیئر ٹیکر حکومت ہو جب یہ اسمبلیاں ٹوٹیں، کیونکہ تب تک سکندر سلطان راجہ بھی جا چکا ہوگا، کیونکہ الیکشن جلد سے جلد بھی ہوں تو اگلے سال سے پہلے تو نہیں ہو سکتے، تو اگلے سال تک قاضی صاحب بھی چلے جاتے ہیں، الیکشن کمیشن بھی چلا جاتا ہے، تو ایک کمپلیٹلی نیا الیکشن کمیشن آ سکتا ہے، ایک کمپلیٹلی نئی سپریم کورٹ نظر آئے گی ہمیں منصور علی شاہ کے نیچے۔ اگر آر او سارے جوڈیشری سے لے لیے جائیں افسران وغیرہ، تو ایک شفاف الیکشن کی کوشش ہو سکتی ہے۔ جیسے منصور علی شاہ جمہوریت پر بلیو کرنے والے انسان ہیں، وہ گو کہ کوئی بڑے انقلابی نہیں ہیں، لیکن بنیادی طور پر وہ جمہوریت پسند جج ہیں، تو وہ شفاف الیکشن کے لیے کوشش تو کریں گے۔ تو کیا ہم اس طرف جا رہے ہیں؟ جلسے، جلوس، انتخابی نشان بھی موجود ہوں ہر پارٹی کے پاس، اور اس کے بعد الیکشن ہو جائیں، تو دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے۔ میں اس میں کبھی بھی جرنیلوں پر یقین نہیں رکھتا، انلیس میں رزلٹ دیکھ لوں جو عوام نے ووٹ ڈالے ہیں۔ تو بہت بڑی بات کر گئے ہیں محمود خان اچکزئی کہ سب کو سیف ایگزٹ مل جاتی ہے، کسی کو ذلیل ہونا نہیں پڑتا، یعنی ادارے بھی بچ جاتے ہیں۔ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ادارہ ایک باوقار طریقے سے پاکستانیوں کے محافظ کے طور پر جانا جائے۔ تو عمران خان نے بھی یہ بات کی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ آپ نے اپنے اعمال سے اپنے اوپر تنقید کروائی ہے، آپ اپنے اعمال درست کر لیں گے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ اب یہ اس لیے کنفیوزنگ چیز ہے کہ کس طرح معاملات کو لے جانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ نیشنل گورنمنٹ میرے لیے تو ریڈ فلیگ ہے، لیکن ظاہر ہے بات ہوئی ہے تو آپ تک پہنچانا ضروری تھی۔ پھر فارم 47 کا عجوبہ پوری دنیا میں پاکستان کو ذلیل و رسوا کر رہا ہے۔
جیولنگ تھرو کا فائنل ہو گیا اور ارشد ندیم جیت گیا، تو اس کے بعد مبینہ طور پر ایک ویڈیو ریکارڈ کی گئی شہباز شریف کی، جس میں ان کو ساتھ کھڑا ان کا ایک منسٹر کہہ رہا ہے کہ یہ سب آپ کے ویژن کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو اس کا مذاق ہندوستان ٹائمز میں اڑایا جا رہا ہے۔ ہندوستان ٹائمز نے شہباز شریف کو مسخرہ قرار دے دیا ہے۔ یہ آپ کے کلاؤنز کی ٹوٹل اوقات اور حیثیت ہے کہ آپ کا وزیر اعظم جو ہے اس کو مسخرہ قرار دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔